یہ عمران کی طرح نہیں کہ اس کے بیٹے باتیں تو بہت بڑے بڑے کرتے ہیں، اس کے بیٹے تو لندن میں، ان کو تو پشتو اردو کوئی زبان اور آتی نہیں، پاکستان کی پاکستان میں آئے نہیں، دوسروں کو تلقین دینے والے کا آئے نہیں، اس کو تو زبان ایک لفظ نہیں آتا ہے. جب اس کے بیٹے ہی وہی اس کا ایسے لندن میں، تو اس کو کیا کرنی، پاکستان ادھر ہو گیا، اوپر ہو گیا، نیچے ہو گیا، وہ خود ایک بند ہے، وہ بھی پیچھے چلا جائے گا. عمران کی دور میں نیشنلی اور انٹرنیشنلی ملک کے اندر اور ملک سے باہر جو اثر پاکستان کا ہوا تاریخ میں نہ ہوا ہے، اور جو کچھ ہم نے گین کیا تھا وہ سب کو ضائع کر دیا. میں ایک مثال دیتا ہوں، اگر تو آپ دیکھ رہے ہیں اس بے تحاشا مہنگائی کو دیکھ رہے ہیں کہ عمران کی دور میں غریب، سمپل بات کرتا ہوں، ایک غریب آدمی کے لیے تو جینا مشکل ہو گیا، اس سے تو آدھی روٹی بھی چھین لی گئی. اس اگر ایک بندہ بیچارہ دیہڑی کرتا ہے، کتنا دیہڑی ملے گا، اور وہ دو کی روٹی اور اچھے وہی صاحب کتاب کرے 30 روپے پر لیتا ہے، تو سارے دن مزدوری کر کے اپنے